ماني ماركة. شايفين كريكت نے شین شاہ فیزی کو شین بھائی مباری کو نمبر ون بن گئے تھینک یو محنت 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 رنگ لا گئی ہے انشاءاللہ اسی طرح ایشیا کپ کی بھی ٹرافی اب بوٹا تھا لے ائی ہے میرا یہ بھی چہرہ ادھر ادھر كيف حالك رضوان بھائی I don't have now.
ਗਾਰਡਨ ਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਓਕੇ ਸੇਲਸ ਆ ਗਿਆ